السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ آج جو انسیڈنٹ ہوا ہے کیس کے پنکھرال میں پرجا پالن پروگرام چل رہا تھا پچھلے مہینے کی 28 تاریخ سے شروع ہوا. الحمد للہ بہت اچھے طریقے سے گورنمنٹ کی اسکیم تھی اسکیم ہے چل رہی ہے, اچھے اچھے لوگ آ رہے ہیں. ہمارے مجلس اتحاد مسلمین کے تمام صدر متمدین سرگرم کارکن اور دارش اسمی نوی صاحب جہاں جناب ماجد حسین صاحب ایم ایل اے بھی آئے آ کے دورہ کرے. الحمد للہ بہت اچھا پروگرام چل رہا تھا اور سکون کے ماحول میں بہت اچھا پروگرام, جہاں پولیس ڈپارٹمنٹ بھی اچھا کوآپریٹ کر رہا تھا, حکومت کی طرف سے چلو بھائی اسکیم آئی, عوام جو اس کا استفادہ حاصل کرے, فائدہ اٹھا سکے عوام. ہماری بہنیں بھائی صبح کے فارم سبمٹ کر رہے تھے, آج ایک ایسا واقعہ پیش آیا کیس کے فنکشنال کے پاس, جناب فیروز خان جو 1 لاکھ فارم بانٹا, میں 1 لاکھ فارم بانٹا بول کے دھنڈورا پیٹ لیتے پھر رہے ہیں. کہاں بانٹے بابا 1 لاکھ فارم آپ؟ اچھا آپ 1 لاکھ فارم اگر بانٹے ہیں تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں فارموں کی کمی کیسا ہوئی؟ 60-70 ہزار فارم ہم بانٹے جماعت کی طرف سے, ہمارے کارپوریٹر ہمارے ایم ایل اے صاحب صدر مجلس خود فارم بانٹتے پھرے لوگوں کو فارم دیے, ہمارے صدر ہمارے جو کارکن ہیں جہانگیر صاحب جماعت کی طرف سے کھری پاس چائے برگر پانی کے بانٹنے کا انتظام کرے, پولیس ڈپارٹمنٹ آ رہا بیٹھ رہا اچھے سے پروگرام چل رہا تھا. خیر ضروری آج آ کے 100 روپے میں فارم بھیج رہے, 50 روپے فارم بھیج رہے, بلکہ خیر ضروری طریقے سے سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے فیروز خان جو حرکت کرا بہت غلط حرکت کرا, انہیں اس کا بھائی اور وسیم گنڈوں کو لے کے آیا تھا 4-5 لے کے آ کے تماشا, خیر ضروری تماشا کر کے ہماری بہن کو ڈھکل دیے, پھسلی میں مار لگا, ایم ایل سی کے لیے عثمانی ہاسپٹل بھیجے اس کو ہم, اور ہمارے بچے ایک بچہ ہے ہمارا سعد اللہ اس کو مارے, پچکڑا مارے بچے کو, یہ ارے فرحان بول کے بچہ ہے وہ بچے کو مارے. خیر ضروری کے ہنگامہ کر کے ماحول خراب کرنے کی کوشش کرے, اور ہماری جماعت کی طرف سے ہم یہی ہدایت تھی یہی کہ کام ہے گورنمنٹ کا پورے اچھے سے کام کرنا, ہم کام کر رہے تھے لیکن آگے خیر ضروری کے ماحول خراب کرے یہاں پر, اور ہم آ جائے ٹپا چلے پولیس اسٹیشن میں. آج اس کی وجہ یہ ہے کہ اور ایک بات بولنا چاہ رہا ہوں آپ کو, ہمارے ایم ایل اے جناب محمد ماجد حسین صاحب ایک جاب ملے گا جو پروگرام کر رہے وجے نگر کالونی ملے پلی آئی ٹی آئی کے اندر کالج میں جو پروگرام چل رہا تھا اس کو دیکھ, اس میں ہمارے کارپوریٹر ایم ایل اے پورے وہاں بیزی تھے, اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ غیر ضروری ہے ناہلی حرکت کرا شخصی شہرت سے فیروز خان. یہ میں کانگریس پارٹی کے بڑے چیف منسٹر صاحب ریونت ریڈی سے بھی ایک مطالبہ کر رہا ہوں کہ ایسے لوگوں کو اگر رکھے تو حکومت چلیں گے تو زیادہ دن تمہاری حکومت چلنے والی نہیں ہے صاحب, آپ فوراً اس کی انکوائری کرائیے انہیں کیا کام کر رہا, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کچھ بھی نہیں کیا بھی نہیں, ماجا لے لے کے خطنا کے کولے کے ساتھ نکلے ہوئے ہیں, اس کو سمجھاؤ کہیں دنیا کے ماحول خراب کر رہا, عوام بھرپور آپ کا ساتھ دیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. مجلس مسلمین کے تمام صدر مدمدین بیٹھ کے گورنمنٹ کا کام کر رہے تھے, آگے خیر ضروری کے یہ مارم پیٹی کرا حالات خراب کرا, اور ہم ٹپا جو پولیس اسٹیشن میں آ کے اس کی کمپلین درج کرائیں. السلام علیکم.